وزیراعلی پنجاب کی ہدایت پر ایف آئی اے اور پولیس کی انسانی سمگلرز کے خلاف مشترکہ کارروائی. انسانی سمگلنگ کے ذریعے بیرون ملک جانے والے 100 افراد میاوالی سے گرفتار. تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے رانا محمد علی سے. رانا محمد علی آگاہ کیجیے گا اس کارروائی کے حوالے سے. جی ایف آئی اے امیگریشن کی جانب سے وزیراعلی پنجاب سے درخواست دی گئی تھی کہ جو بیرون ملک جانے کا جھانسہ دے کر نوجوانوں کو خاص طور پہ جو ترکی یونان اور اس طرح ملک یورپ جانے کی کوشش کرتے ہیں اور غیر قانونی طور پہ جو ایجنڈوں کے ذریعے جاتے ہیں ان کے خلاف فوری کریک ڈاؤن شروع کیا جائے, اس حوالے سے پنجاب پولیس اور ایف آئی اے مل کے کارروائیاں کریں گے. حال ہی میں کارروائی کی ہے جس میں گجرات منڈی بھاولدین حافظ آباد سے تعلق رکھنے والے 100 افراد کو میاں والی سے گرفتار کیا گیا. ان افراد کو ایک ہی ایجنڈ نے بک کیا تھا اور اس میں سے 31 بچے شامل ہیں. تمام افراد کو فوری طور پہ اریسٹ کر کے ایف آئی اے کے حوالے کیا گیا اور مین ایجنٹ کے خلاف کارروائی کرنے کے حوالے سے بھی ایف آئی اے کو ہدایت جاری کی گئی کہ فوری طور پر انسانی سمگلنگ میں ملوث. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا رانا محمد علی.